जब तक सदर के इंतखाब की काउंटिंग वगैरह हमारा इलेक्शन कमीशन करता है, मैं एक ऐसी शख्सियत को दावत देना चाहूँगा जो बहुत ही हलीम तबीयत के और बज़्म शेर व सुखन के साथ तो बहुत ही शफीक हैं हमारे ताजदार आदिल साहब, पीटीवी पाकिस्तान टेलीविज़न के साबिक प्रोड्यूसर हैं और बहुत ही अच्छे शायर हैं, ताजदार आदिल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बहुत पुराना किसी का शेर है कि रहता सुखन से नाम क़यामत तलक है वीर, औलाद से तो बस यही 2 पुश्त 4 पुश्त। तो बुनियादी तौर पर ये जो सुखन है वो है जिससे आपका एक सिलसिला चलता रहता है, और सिलसिले को चलाने के लिए तहजीब एक बुनियादी किरदार अदा करती है। उस तहजीब के सिलसिले में शेर व सुखन जो है, सुखन आप नज़्म की सूरत में लें या नज़र की सूरत में, शेर व सुखन दोनों बुनियादी तौर पे अपने किरदार अदा करते रहते हैं। बज़्म शेर व सुखन से मेरा ताल्लुक़ 3 बरस पुराना है और अदब से मेरा ताल्लुक़ अज़ल से है। अदीबों से मेरा ताल्लुक़ कम अज़ कम 50-60 साल से है, मगर इस बज़्म के अरकान से मिलकर जो मुझे खुशी हुई और जो मेरी इन लोगों से मोहब्बत बढ़ी, उसका मैं कोई इजहार कर ही नहीं सकता कि मुझे यूँ मिला, महसूस हुआ कि जैसे मैं अपने ख़ानदान में हूँ या मैं अपने ख़ानदान से बिछड़ा हुआ था और उसमें वापस आ गया। इंतहाई पुरखुलूस लोग और बुनियादी मकसद जिनका अदब और तहजीब की आबियारी करता है। ये 4 अनासर हों तो बनती है बज़्म शेर व सुखन, जिसके तासीसी अरकान को तय किया गया है कि वो इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे, यानी सरफराज जुमलाना साहब, जनाब बशीर ज़ाकानी साहब, डॉक्टर सुहेल अख्तर साहब और जनाब तारिक जमील साहब। ये भी बड़ी एक हैरत अंगेज़ बात है कि आप अपने हाथ से एक पौधे को सींचें, तनावर दरख्त बनाएं और माली बदलते चले जाएं कि वो इसमें से नई कोपलें फूटेगा, नए पेड़ फूल निकालेगा, नए रास्ते। तो पनीरी लगाने का जो एक अमल होता है, ये गालिबन इन तासीसी अरकान ने उसको समझा है कि इस बाग में पनीरियाँ लगती रहें, हर साल नई पनीरी आए और वो नई पनीरी अपने हिस्से का काम करती रहे। मैंने देखा कि पिछले साल जिन मसाइल का साबिक़ जनरल सेक्रेटरी जनाब उबैद हाशमी साहब ने जिक्र किया और जिसमें मुख्तसरन साबिक़ सदर जनाब साहब थे, खालिद मीर साहब हैं, उबैद हाशमी साहब, भाई फ़हीम बर्नी, ये सारे लोग जितनी बेसाख्तगी, बेतकल्लुफ़ी, मोहब्बत और इन्हमाक के साथ काम करते हैं, वो तो अगर आप किसी को मुलाजमत दें तो वो भी इस तरीके से नहीं करता। बल्कि मुलाजमत में तो अभी जब मैं आ रहा था तो मसूद वसी साहब जो मेरे दोस्त हैं वो कह रहे थे कि हर शख्स काम चोरी खुद करता है और जब दूसरा काम चोरी कर रहा होता है तो उस पर जाके इल्ज़ाम लगाता है कि देखें जी मुझे इतनी देर हो गई, ये वाला काम नहीं हुआ, ये वाला काम नहीं। मगर ये लोग जिस खुलूस और जितनी मेहनत से काम करते हैं, तो जिनको हम जॉब देते हैं, जिनको पैसे देते हैं उस खिदमत के बस, वो इतने खुलूस बल्कि इसके आधे खुलूस के साथ भी काम नहीं करते। लिहाजा इस बात पर तो इन तमाम अरकान को बेइंतहा मुबारकबाद। दूसरी सबसे बड़ी बात यह कि गुज़िश्ता साल तकरीबन हम में से जितने भी लोग हैं उसमें से 90 से 99% लोग अपने अपने घरों में कैद रहे, और ऐसी सूरत में जब बज़्म शेर व सुखन ने प्रोग्राम करने का इरादा
ادا کیا تو میں بہت حیران ہو کے کہا کہ جی آپ سے کس نے کہا ہے کہ اس زمانے میں پروگرام کیا جا سکتا ہے؟ مگر انہوں نے کہا جناب ہم ایس او پیز کی پابندی کرتے ہوئے 3 فٹ کا فاصلہ کم از کم، ماسک کی پابندی، نتیجہ یہ کہ یہ ماسک پہن کے میں بھی آتا ہوں، دوسرے دوست بھی آتے ہیں، 3 فٹ کے فاصلے سے بیٹھے ہوتے ہیں۔ آپ کے ہاں الیکشن ہو رہے ہیں، روایت بہت اچھی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سال جو قید میں گزرا، اس سال کو تو اس میں سے منہا کر دینا چاہیے جو آپ کا مقابلے کا زمانہ تھا، کیونکہ اس میں یہ ہاتھ پاؤں، وہ پرانا بڑا فارسی کا ایک ہے کہ میرے ہاتھ پاؤں باندھ کے مجھے دریا میں ڈال دیا گیا ہے اور مجھ سے کہا جاتا ہے کہ اب تیرو۔ تو کووڈ نے تقریباً اس سال بزم شیر و سخن کے ان موجودہ اراکین کے ساتھ یہی کیا کہ ان کے ہاتھ پیر باندھ دیے اور ان سے کہا گیا کہ تو اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کے زوم میٹنگ کے اوپر تو مشاہدہ نہیں کیا جا سکتا، اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کے تو آپ بزم شیر و سخن نہیں سجا سکتے۔ تو میرا تو اپنا خیال یہی تھا کہ یہ تمام لوگ جنہوں نے اس سال، اور جو بہت ہی ٹیلنٹڈ ہیں، خالد میر، طاہر سلطان صاحب، عبید ہاشمی صاحب، فہیم برطی صاحب، یہ تمام لوگ اتنے کمال کے لوگ ہیں کہ ان کو جب کبھی موقع دیا جائے اور کھلے ہاتھوں سے تو یہ بڑے کمال دکھا سکتے ہیں۔ اور تو مجھے تو اس دستور میں اس بات پہ میں باہر کا آبزرور ہوں، میرا کوئی تعلق نہ ممبر ہوں نہ اراکین میں ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سہیل اختر صاحب، بشیر اللہ خانی صاحب، ان حضرات نے جو فیصلہ کیا ہے کہ طارق جمیل اور سرفراز جملانہ صاحب نے کہ یہ لوگ اس سے دور رہیں گے اور اس سال حسب معمول، حسب دستور آپ کا انتخاب ہوگا، تو اس انتخاب میں اس سال کے جو جیتے ہوئے اراکین تھے یا منتخب اراکین تھے ان کے ساتھ میرے حساب سے تھوڑی سی زیادتی ہے، اور میرے خیال میں اسی ٹیم کو اگلے 2 سال، یعنی اس سال کو منہا کر کے اگلے 2 سال موقع دینا چاہیے۔ مجھے اس کی کنوینسنگ نہ سمجھیے گا، مگر میرا اپنا ایک باہر سے جو ایک تاثر تھا وہ یہی تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جس کی صلاحیتوں کو ایک طریقے سے دیکھا نہیں جا سکا۔ بزم شیر و سخن کراچی کی تہذیبی زندگی میں جس طریقے سے نمودار ہوئی ہے اور جس طریقے سے کام کر رہی ہے اور جس طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے اور جس طریقے سے شعر و سخن ادب کی ترویج کر رہی ہے، بلکہ شعر و سخن ادب سے زیادہ ہماری تہذیب کی پرورش کر رہی ہے، یہ ایسا کام ہے کہ بھائی شکیل سے میں کہہ رہا تھا کہ اگر اس سلسلے میں کوئی تمغہ امتیاز وغیرہ ہو تو اس کی تیاری کیجیے تاکہ لوگوں کو وہ دیا جا سکے، کہ بتایا جائے کہ جناب آپ نے یہ کمال کا کام کیا ہے۔ یہ وقت وہ ہے کہ جس وقت معاشرے کی برائیوں پہ ہم میں سے ہر شخص 2 گھنٹے تقریر کر سکتا ہے، اور اس کے لیے اس کو کوئی تیاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر ایسے موقع پہ وہ لوگ انتہائی قابل قدر ہیں جو سیلف لیس ہیں، اپنے آپ کو، اپنے وقت کو، اپنے سرمایہ کو خرچ کر رہے ہیں، اور اس سرمایہ کو، وقت کو خرچ کر کے اس معاشرے میں اس خوبصورتی کا اور ان پھولوں کا اضافہ کر رہے ہیں جس سے ہماری تہذیب میں ایک خوبصورتی اور نکھار آتا ہے۔ آپ دوستوں کا بہت آپ نے مجھے زحمت دی کیا بات کرنے کے لیے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جو حاضر تشریف لائے ہوئے ہیں وہ، اور جنہوں نے ہم جیسوں کو پکڑ کے بلوایا ہے، ان سب کو اس بات کا ضرور خیال کرنا چاہیے کہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ جن کی معاشرے میں توقیر ہمارے دلوں میں بھی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے زمانوں میں اس میں اور اضافہ ہوگا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ تاجدار عادل صاحب۔ تاجدار عادل صاحب نے تجویز دی کہ موجودہ ٹیم کو ہی اگلے سال کے لیے آنا چاہیے، کیونکہ پچھلے سال وہ وبائی مرض کی وجہ سے کوئی کام نہیں کر سکے۔ مجھے اندازہ ہوا کہ صدر کے الیکشن سے پہلے ہمیں تاجدار عادل صاحب کو بلانا چاہیے تھا۔ خیر